اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، سب طرح کی تعریف اللہ ہی کے ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے۔ الرحمن الرحیم، بڑا مہربان نہایت رحم والا۔ مالک یوم الدین، انصاف کے دن کا حاکم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے پروردگار، ہم تیرے ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہم کو سیدھے راستے چلا۔ صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے جن پر تو اپنا فضل اور کرم کرتا رہا۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ ان کے جن پر غصہ ہوتا رہا اور نہ گمراہ ہو کے۔ آمین۔